معين يا نعيم حرم تعمير کرتے ہیں نئی دنیا نئے حرم تعمیر کرتے ہیں معلم زندگی کے ہر قدم تعمیر کرتے ہیں معلم زندگی کے ہر قدم تعمیر کرتے ہیں جہالت ختم کرتے ہیں ہمیں نیند یاد کر یہی ہے جو اجالوں کے ارم تعمیر کرتے ہیں یہی ہیں جو اجالوں کے ارم تعمیر کرتے ہیں ٹھہر سکتی نہیں جس کے مقابل دولت دنیا ٹھہر سکتی نہیں جس کے مقابل دولت دنیا رقم تعمیر کرتے ہیں میرے صدر الشریعہ کی قیادت اب بھی ہے جاری نقوش پا اصول محترم تعمیر کرتے ہیں پا اصول محترم تعمیر کرتے ہیں ملا ہے ان کی سیرت سے ہمیں طرز عمل ایسا ملا ہے ان کی سیرت سے ہمیں طرز عمل ایسا کہ چاہے جتنی ہو تقریب ہم تعمیر کرتے ہیں چاہے جتنی ہو تقریب ہم تعمیر کرتے ہیں خدا استاذوں کو ہر لمحہ خدا کا آباد رکھے سارے استاذوں کو ہر لمحہ جو خیر و شر میں ایک فکری حکم تعمیر کرتے ہیں جو خیر و شر فکری حکم تعمیر کرتے ہیں یگانا مرد کامل ساتھ تعمیری ہنر لڑا کر یگانا مرد کامل ساتھ تعمیری ہنر لڑا کر حرم تعمیر کرتے ہیں زمین خوش خوش پیڑ حرم تعمیر کرتے ہیں جو اشواق زمانہ کی
درس گاہ سے سبق پائے جو اشرف پہ زمانہ کی درس گاہ سے سبق پائے وہ نقص و خام سے اٹھ کر عتم تعمیر کرتے ہیں وہ نقص و خام سے اٹھ کر عتم تعمیر کرتے ہیں فریدینی سے ملتی ہے ہمیں ذہنوں کی بیداری فریدی ان سے ملتی ہے ہمیں ذہنوں کی بیداری یہی تحریر دیتے ہیں قلم تعمیر کرتے ہیں نئی دنیا نئے علمی حرم تعمیر کرتے ہیں معلم زندگی کے ہر قدم تعمیر کرتے ہیں